बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। आज खबर एक मौसूल हुई और वो BBC की वसातत से। मैं ये इसलिए कह रहा हूँ ख़ास तौर पे कि BBC की वसातत से कि इसमें मेरे कुछ सिक्योरिटी कंसर्न मौजूद हैं जिनको मैं चाहूँगा कि हुकूमत वक्त और हमारे मुख्तलिफ अदारे इस चीज़ को एड्रेस करें, इसका नोटिस लें। आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले यह खबर आई थी कि अफ़गानिस्तान से लड़कियों की, ख़वातीन की फुटबॉल टीम बमा अपने ख़ानदान अहल-ओ-याल के 80 के करीब लोग जो हैं वो बॉर्डर क्रॉस करके पाकिस्तान आ गए। इसी तरह आज जो BBC की वसातत से हमें पता चला उसमें कुछ सिंगर्स हैं 6 के करीब जो पश्तो गाने वाने वहाँ गाते थे शादी ब्याह पे, फंक्शंस पे। उन्होंने गैर कानूनी तौर पे अगेन पाकिस्तान की सरहद अबूर की और पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पे दाखिल हुए। मैं जो BBC की बात कर रहा हूँ वो BBC को इन्होंने एक इंटरव्यू दिया, इन्होंने BBC से बात की और उन्होंने कहा जी कि तालिबान ने वहाँ पे म्यूज़िक को बैन कर दिया है, लिहाजा हमें डर है कि हमें पकड़ पकड़ के वो मार देंगे क्योंकि हम तो सिंगर हैं। ये शुमाली इलाका जो उनके बगलान प्रोविंसेस वगैरह हैं, प्रोविंस है, उनसे ये लोग दौड़े इधर पहुंचे। बाज को उनके रहने की जगह या उनका जो उन्होंने ऑफिस वगैरह बनाया हुआ था उसके बारे में कहा जाता है। उन्होंने कहा जी कि वहाँ उन्होंने रेड भी किया, हमारे म्यूज़िक के इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह तोड़ दिए, वो आलात सारे बर्बाद कर दिए। अगर ये चीज़ है तो इसका नोटिस लिया जाना चाहिए। अफगान तालिबान को सोचना चाहिए कि कैसे उनका बिहेवियर हो। पूरी दुनिया आज उनके पीछे है, उनको यही ताने दिए जा रहे हैं कि आप ह्यूमन राइट वायलेशन कर रहे हैं, आप मॉडरेट नहीं हैं, लिहाजा आपकी हुकूमत को तस्लीम नहीं किया जा सकता। तो इन हालात में ये लोग तो बाहर निकल के आपके लिए, अफगानी तालिबान के लिए इंतहाई बदनामी का बायस बन रहे हैं एक तरफ। दूसरा ये है कि ऐसे शकूक व शुबहात पैदा कर देंगे जिससे इनकी अफगान हुकूमत की रिकग्निशन जो है वो मुश्किल हो जाएगी। अब मेरे जो दो कंसर्न है वो ये है कि एक तो पाकिस्तान की सरजमीन से इनके इंटरव्यू नहीं होने चाहिए। पाकिस्तान को ये मामला रोकना चाहिए कि इंटरव्यू नहीं, यहां आप आ गए हैं, यहां से आप सियासत मत करें या अपने मुल्क को बदनाम मत करें। दूसरा ये है कि इन लोगों का नोटिस लेना चाहिए, ये इनकी स्क्रीनिंग होनी चाहिए। जो 80 लोग फुटबॉल टीम के साथ, लड़कियों की फुटबॉल टीम के साथ आ गए, उन 80 में क्या कोई दहशतगर्द नहीं है? कोई दहशतगर्द इन 6 में तो नहीं है। अगर ये रीत बनी गई है कि वहां से लोग जो हैं वो आते जा रहे हैं और ये कहते हैं किसी न किसी बहाने कि जी मेरी जान को खतरा है, मैं ये करता था, लिहाजा मुझे ये मसला है। हमने कहा था कि रेफ्यूजीज वहां से नहीं आएंगे, लेकिन ये खास तौर पे इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे हम बाज लोगों को ले रहे हैं। लेकिन ये बड़ा ज़रूरी है कि इनकी स्क्रीनिंग बड़ी थॉरो किस्म की होनी चाहिए ताकि ये ना हो कि इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पे आने वाले लोग हमें ही आके डसना शुरू कर दें। सो ये एक इम्पॉर्टेंट पहलू है इसका जो हमें नज़र में रखना होगा और तालिबान से भी बातचीत करनी होगी कि वो रवैया ऐसा इख्तियार करें जिससे लोग वहाँ से खौफ होकर ना निकलें। इसमें सिर्फ ये नहीं कि जेन्युइन केसेस हैं लिहाजा वो वहाँ से निकलना चाहिए, नहीं, बहुत सारे लोग हैं जो इसी बहाने मुल्क से फरार होके तो वो कहीं यूरोप या इधर उधर जाना चाहते हैं। अब ये जो 6 लोग जिनकी मैं बात कर रहा हूँ सिंगर्स का, फुटबॉल टीम तो अभी बैठी हुई है, इन्होंने पाकिस्तान पहुंच के मुख्तलिफ एम्बेसीज को कॉन्टैक्ट करना शुरू कर दिया। ये फिर रहे हैं पेशावर और रावलपिंडी में और उनसे कहा जी हम मारे जाएंगे, हम तो इस तरह गैर कानूनी तौर पे आए हैं, हमें आप अपने मुल्क का वीज़ा दे दें और ले जाएं वहां पे। तो बहुत सारे फ्रॉडिये हैं जो कि मुल्क छोड़ के इसी मौके को इस्तेमाल करके तो वो जाना चाहते हैं यूरोप में या मगरबी मुल्कों में किसी न किसी जगह। ये जो लोग ये काम कर रहे हैं उनको ये एहसास नहीं है कि वो अपने मुल्क अफगानिस्तान को कितना बदनाम कर रहे हैं इन कामों से।
ان کے ذاتی طور پہ تو مسئلہ حل ہو جائے، شاید وہ چلے ہی جائیں، لیکن ان کے ملک کے اوپر اس کا کتنا نیگیٹو ایفیکٹ ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اور مشکل ہے، طالبان کو جس چیز پہ توجہ دینی چاہیے، اور وہ یہ ہے کہ طالبان نے حکومت جب سنبھالی تو امریکہ پہلے ہی ان کو اپنے ٹکڑوں پہ پالنے کے چکر میں رہا اور ان کی کوئی اکانومی ڈیولپ نہ ہوئی۔ نتیجہ یہ کہ طالبان کے ہاتھ ایک ایسا ملک آیا جو بالکل کولیپس ہونے کے دہانے پہ تھا۔ پھر جب یہ طالبان کے ایڈوانس چل رہی تھی، جنگ چل رہی تھی، تو اس وقت ویسے بھی اکنامک ایکٹیویٹی کم ہو گئی ہوگی۔ سو آج سب سے بڑا مسئلہ جو آ رہا ہے وہاں پہ وہ ملازمتیں نہ ہونے کا ہے۔ اس میں جو ملازمتیں آپ کو مل نہیں رہی وہاں پہ لوگوں کو، ان میں کچھ پڑھا لکھا طبقہ بھی ہے، اور بہت سارے پڑھے لکھے لوگ، کہا جاتا ہے کہ 1,25,000 کے قریب افغان جو ہیں وہ امریکہ پہنچ گئے ہیں کسی نہ کسی طرح، یعنی یہاں سے ان کی ایویکویشن وغیرہ ہوئی ہے تو وہ وہاں چلے گئے ہیں۔ اب اگر وہاں پہ ان امپلائمنٹ موجود ہے اور پڑھے لکھے لوگوں کو کام نہیں ملتا، تو سب سے پہلے فکر یہی ہوتی ہے کہ وہ کسی اور غلط کام پہ نہ لگ جائیں۔ یہ طالبان کو سوچنا چاہیے کہ یہ کسی اور غلط کام پہ لگ گئے تو پھر یہ بڑی مشکل ہوگی، اور یہ ملک کو بدنام بھی کریں گے اور ملک کا نقصان بھی کریں گے۔ چیلنجز بے تحاشا ہیں، افغان طالبان کو ان چیلنجز کا سامنا ہے اور سامنا کرنا بھی چاہیے، لیکن سکیئرلی۔ آپ دیکھیے کہ تقریباً 6 لاکھ کے قریب وہ لوگ ہیں جو کہ پولیس میں تھے، ان کی آرمی میں تھے، ان کے سیکورٹی کے اداروں میں تھے، وہ آج بیکار ہو گئے، وہ فوج ختم ہو گئی، سیکورٹی کے ادارے ختم ہو گئے۔ طالبان غالباً اپنے لوگ لانا چاہیں، کچھ کریں، آج تو وہ نظام جو ہے وہ چل نہیں رہا، لیکن نظام چلانا ہوگا تو کیا کریں گے؟ یہ وہ لوگ ہیں جن کو امریکہ تنخواہ دے رہا تھا۔ اب امریکہ نے بند کر دیا، ہاتھ کھینچ لیا، تو وہ آرمی کے لوگ فارغ پھر رہے ہیں، چاہیں دائیں اور نیچرلی وہ آ جائیں گے، جرائم کی طرف مائل ہو جائیں گے، کیونکہ ان کو تو ہتھیار استعمال کرنے آتے ہیں۔ وہاں پہ ان کی بے روزگاری جو سب سے پہلے ایڈریس ہونی چاہیے، کیونکہ یہ تنخواہیں لے رہے تھے اور اب ان کو تنخواہیں نہیں مل رہی۔ نتیجہ یہ کہ اس کی وجہ سے بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے طالبان کا اپنا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ یہاں پہ گورننس کا کوئی ذریعہ نہیں ہے، گورننس ہے ہی نہیں، کیونکہ جب آپ کے کوالیفائڈ پڑھے لکھے اچھے لوگ چلے گئے تو آپ کیسے گورننس کریں گے؟ وہ تو چھوڑ گئے، ملک چھوڑ گئے۔ نتیجہ یہ کہ آج وہاں پہ گورننس کے ایشوز بھی ہیں، کوالیفائڈ لوگ نہیں مل رہے، اور جو مختلف محکموں سے نکلے ہیں ان کے لیے روزگار نہیں ہے۔ لہذا یہ ایک ایسا ایشو ہے جس کو فوری طور پہ اگر ایڈریس نہیں کیا گیا تو بہت مشکلات پیدا ہوں گی۔ امریکہ یا کوئی اور ملک تو پیسہ دے نہیں رہا۔ اب اس کام میں پاکستان بھی ایک مدد کر سکتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ جو یہاں پہ 30-35 لاکھ ریفیوجیز بیٹھے ہوئے ہیں، چونکہ وہ 40 سال سے یہاں پہ ہیں، تو جو لوگ یہاں پیدا ہوئے، جنریشن یہاں پیدا ہوئی یا یہاں بڑی ہوئی، انہوں نے نہ صرف یہاں تعلیم حاصل کی، ان میں سے اکثر لوگ کوالیفائڈ ہیں، اور ان میں سے بہت سارے ہیں جو پاکستان میں بڑا اچھا بزنس کر رہے ہیں۔ پاکستان اور افغان طالبان اگر مل کے ان لوگوں سے رابطے کریں، قائل کریں، طالبان یہ لسٹیں تیار کریں کہ ان کو کس قسم کی ایکسپرٹیز کیا چاہیے، تو ریفیوجیز ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے ملک کو سنوارنے کے لیے واپس جانا چاہیں۔ تو یہ کام بھی کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم جتنا جلدی ہو سکے افغانستان کے اندر ان امپلائمنٹ جو ہے اس کو کم کرنے میں ان کی مدد کریں۔ اس میں ریفیوجیز بھی واپس جا سکتے ہیں، چلے جائیں گے، وہ بوجھ بھی یہاں پہ کم ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جا کے وہاں پہ اپنے ملک کا کام بھی کر سکتے ہیں۔ بہرصورت جہاں بے شمار ہمارے افغان بھائیوں کے مسائل ہیں اس وقت طالبان کے، ان کے حکومت کے معاملے میں، وہ ان کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ این جی اوز تھی وہاں پہ، یا جو بھی جہاں جہاں بھی کسی کو تنخواہ انٹرنیشنل فنڈنگ سے مل رہی تھی، وہ آج بند ہو گئی ہے۔ وہ ہر طرف وہ لوگ اب مارے مارے پھریں گے اور آپ کے لیے مسائل پیدا کریں گے۔ سو بہتر یہ ہے کہ ان کی امپلائمنٹ بے شک تھوڑے ویجز ہوں، لیکن ان کو فارغ رکھنے سے بہتر ہے کہ ان کا کوئی آمدنی کا ذریعہ بنا دیا جائے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔